قومی ادارہ برائے امراض قلب میں ڈاکٹروں کی ٹیم نے معروف ہارٹ ٹرانسپلانٹیشن ڈاکٹر پرویز چودھری کی سربراہی میں نئی تاریخ رقم کر دی۔ 3 گھنٹے کے کامیاب آپریشن کے ذریعے خاتون مریضہ کو لیفٹ وینٹریکل اسسٹ ڈیوائس لگا دی گئی۔ مصنوعی دل لگائے جانے سے پہلے خاتون کا دل صرف 15% کام کر رہا تھا۔ 3 گھنٹے کا تھا، پیشنٹ بالکل ٹھیک ٹھاک ہے، ہر چیز سٹیبل ہے۔ یہ جو ہے نا، یہ ڈیسٹینیشن تھراپی ہے، یہ اندر سکن کے چلا جاتا ہے، پیشنٹ گھر چلا جاتا ہے اس کے ساتھ۔ اس سے پہلے ہم جتنے کرتے رہے ہیں، جب میں ٹریننگ میں بھی تھا یو سی ایل اے میں، تو وہ باہر رکھتے تھے اور پیشنٹ ہاسپٹل میں ہی رہتا تھا۔ ڈائریکٹر این آئی سی وی ڈی کے مطابق آپریشن پر 1,10,00,000 روپے خرچہ آیا۔ 4 سے 5 مریض اور ہیں، اگلے 2 روز میں دوسرا آپریشن بھی کیا جائے گا۔ جو ہے اس میں 1,10,00,000 کا خرچہ ہے ایک مریض کے اوپر۔ پیشنٹ سے کوئی کاسٹ نہیں چارج کی جائے گی۔ یہ 4-5 پیشنٹ ہمارے پاس اس وقت تیار ہیں، اور انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ 2 دن چھوڑ کے ایک اور ہم کریں گے۔ ڈاکٹرز کے مطابق مریضہ کو 24 سے 48 گھنٹوں تک آبزرویشن میں رکھا جائے گا۔ کیمرامین عثمان شریف کے ساتھ سبط حسان، ہم نیوز کراچی۔